أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو مائی چینل کروشیٹ کاؤچ زائن. امید ہے آپ سب بخیریت ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم آمین. آج کی ویڈیو میں آپ اسکیئرس کے ڈیزائن دیکھیں گے. یہ اسکیئر ڈالی کی صورت میں بھی استعمال ہو سکتے ہیں اور ان کو ہم ٹیبل رنر، ٹیبل میٹ اور ٹیبل کلاتھ کی شکل میں بھی جوڑ کر استعمال کر سکتے ہیں. کروشیے کی بنی ہوئی یہ دیدہ زیب اسکیئرس بنانے کے لیے خصوصی مہارت کی ضرورت ہے. کروشیے کا کام جانے والے افراد ان کو بخوبی بنا کر ان کو ڈیفرنٹ پروجیکٹ میں استعمال کرتے ہیں. ان اسکیئرس کو جوڑ کر بیڈ شیٹ، بیڈ کور، پلو کور، ٹیبل کلاتھ، ٹیبل رنر وغیرہ بنائے جاتے ہیں. گرینی اسکیئرس یا ٹیبل میٹ کی شکل میں بنائے جانے والے اسکیئرس ہر دور میں اور ہر کلر میں اور ہر ڈیزائن میں بے حد پسند کیے جاتے ہیں. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئے گی. چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں اور آپ پائیں طرح طرح کے حسین اور دلکش ڈیزائن. اور ان ڈیزائنوں کو اپنی کلر کمبینیشن سکیم کے ساتھ اور اپنی پسند کے ڈیزائنوں کے مطابق بنا کر آپ بھی ڈیفرنٹ پروجیکٹ بنائیں. ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا اور ویڈیو کو شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں. اس ویڈیو میں شامل تمام اسکیئرس نہایت نفاست اور خوبصورتی کے ساتھ بنائے گئے ہیں. یقیناً ان سے انسپائریشن لیں اور ڈفرینٹ کلرز یا پھر وائٹ کلر میں ان کو بنا کر اپنے ارد گرد کی اشیاء کی خوبصورتی میں اضافہ کریں. وائٹ کلر کی اپنی ایک گریس اور بیوٹی ہے. وائٹ کلر میں بنائے جانے والے اسکیئرس کی ایک اپنی الگ گریس ہے اور اپنا ایک الگ خوبصورتی ہے. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں. شکریہ. Thank you.